کہ مجھے کوئی ایسا شعر مل جائے یا جملہ مل جائے کہ جس سے میں سجدہ کے ساتھ اپنی عقیدت کا اظہار کر سکوں. مجھے حضرت رضی اللہ عنہ کا ایک شعر مل گیا جس سے میری سجدہ سے اوپر عقیدت کا اظہار ہوتا. اور کسی ظاہر جب خوش کو بھی یہ شعر لگے گا لیکن کسی اور انداز میں لگے گا. لیکن مجھے یہ شعر لگا تو میرا اندر کے ہی شعر تھا. مجھے لگا قبلہ نے اپنے مزاج میں لکھا لیکن مجھے لگا آپ کو بھی یہی لگے گا. مجھے لگا کہ میرا مزاج اندر سے دیکھ کے حضرت نے یہ شعر میری سجدہ گاہ.
تشریف رکھیں اس سے پیشتر کے حضور کے برادہ